محبتوں میں خسارہ عجیب لگتا ہے، محبتوں میں خسارہ عجیب لگتا ہے، ابھی دعا کا سہارا عجیب لگتا ہے۔ محبتوں میں خسارہ عجیب لگتا ہے، ہمیں دعا کا سہارا عجیب لگتا ہے۔ شعور موسم ہجر و وصال رکھتے ہیں، شعور موسم ہجر و وصال رکھتے ہیں، سو عشق سارے کا سارا عجیب لگتا ہے۔ شعور موسم ہجر و وصال رکھتے ہیں، سو عشق سارے کا سارا عجیب لگتا ہے۔ کبھی تمہاری طلب بے قرار رکھتی تھی، کبھی تمہاری طلب بے قرار رکھتی تھی، اور اب تو ذکر تمہارا عجیب لگتا ہے۔ کبھی تمہاری طلب بے قرار رکھتی تھی، اور اب تو ذکر تمہارا عجیب لگتا ہے۔ دل تھا کہ خوش خیال تجھے دیکھ کر ہوا، دل تھا کہ خوش خیال تجھے دیکھ کر ہوا، یہ شہر بے مثال تجھے دیکھ کر ہوا۔ اپنے خلاف شہر کے اندھے ہجوم میں، اپنے خلاف شہر کے اندھے ہجوم میں، دل کو بہت ملال تجھے دیکھ کر ہوا۔ اپنے خلاف شہر کے اندھے ہجوم میں، دل کو بہت ملال تجھے دیکھ کر ہوا۔ آئی نہ تھی کبھی میرے لفظوں میں روشنی، آئی نہ تھی کبھی میرے لفظوں میں روشنی، اور مجھ سے یہ کمال تجھے دیکھ کر ہوا۔ آئی نہ تھی کبھی میرے لفظوں میں۔